www.attableeg.com, The Reviver of Iman. Alhamdulillah الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله مولانا العظيم. اللہ تعالی ہی کے نام کی برکت حاصل کرتے ہوئے میں پڑھتا ہوں جن کی رحمت سب کے لیے ہیں جو بہت زیادہ رحم کرنے والے ہیں. اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تم لوگوں کو کہہ دو کہ وہ اللہ تعالی ایک ہے, اللہ تعالی کسی کے محتاج نہیں ہے اور سب ان کے محتاج ہے, ان کی کوئی اولاد نہیں ہے اور وہ اللہ تعالی کسی سے پیدا نہیں ہوئے ہیں اور اس اللہ تعالی کے جوڑ کا کوئی نہیں ہے, اللہ تعالیٰ کے برابر کوئی نہیں ہے. یہ ہو گئی قل ہو اللہ والی سورت جس کا نام سورت الاخلاص ہے. یہ ہجرت سے پہلے 22 نمبر کے اوپر اتاری گئی. قل اعوذ برب الناس کے بعد اور سورہ نجم سے پہلے. اس سورت کی ایک خوبی یہ ہے کہ پوری سورت میں صرف ایک زیر آیا ہے, کسرہ ایک ہی مرتبہ آیا ہے. اس سورت کو سورہ اخلاص کہنے کی حکمت یہ سمجھ میں آئی ہے کہ اخلاص کے ساتھ اللہ تعالی کی خالص پیور عبادت کی دعوت دی گئی ہے اور یہی خالص پیور اللہ کی عبادت انسان کے لیے اللہ کے عذاب سے خلاصی اور چھٹکارے کا ذریعہ ہوتا ہے. یہ جو ہے اس سورت کا مبارک نام ہے. یہ سورت چھوٹی سورت ہے, پڑھنا بھی ہمارے لیے آسان ہے. صرف 4 آیتیں ہیں. ذرا اندازہ لگاؤ کہ جس وقت حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے نبی بنا کر کے بھیجا تو پورے عرب میں, پوری دنیا میں لوگ بت پرستی میں لگے ہوئے تھے. لکڑے میں سے, پتھر میں سے, لوکھنڈ لوہے میں سے, سونے چاندی میں سے لوگ بت بناتے تھے اور اپنے ہاتھ سے بنائے ہوئے بت کی لوگ عبادت کرتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا کہ ایک اللہ کی عبادت کرو. ایک قصہ ہو گیا, دو آدمی حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے.
اور اس زمانے کے اندر عربستان کا جو ماحول تھا اس ماحول کے اعتبار سے انہوں نے ایک سوال کیا. سوال یہ کیا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ ایک اللہ کی عبادت کی دعوت دیتے ہو تو بتلاؤ کہ تمہارے اللہ کس چیز سے بنے ہیں؟ وہ جیسے اپنے بتوں کو بناتے تھے اس طرح وہ اللہ کو بھی بنا ہوا سمجھنے لگے, تو پوچھنے لگے کہ تمہارے اللہ سونے میں سے بنے ہیں, چاندی میں سے بنے ہیں, لکڑی میں سے بنے ہیں, پتھر میں سے بنے ہیں, مٹی میں سے بنے ہیں, یا آئن لوہے لوکھنڈ میں سے بنے ہیں؟ یہ سوال کیا ان لوگوں نے. تو اس سوال کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے یہ سورت اتاری اور اس میں ان کو جواب دے دیا گیا کہ اللہ تعالیٰ سونے کے نہیں ہیں, چاندی کے نہیں ہیں, لوکھنڈ کے لوہے کے نہیں ہیں, تانبے پیتل لکڑے اور پتھر کے نہیں ہیں, اللہ تعالیٰ کسی چیز سے بنے نہیں ہیں. دیکھو دنیا میں کوئی چیز جب کسی چیز سے بنتی ہے تو پہلے وہ چیز وجود میں ہوتی ہے. جیسے مثال کے طور پر آپ نے سونے میں سے چوڑیاں بنائی تو پہلے سونا ہوا نا, پھر چوڑی بنے گی. آپ نے روٹی بنائی تو پہلے آٹا ہوا نا, تب روٹی بنی. تو کوئی چیز جب دوسری چیز میں سے بنتی ہے تو پہلے وہ چیز موجود ہونی چاہیے. اگر اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ سونے میں سے بنے تو سمجھو کہ پہلے سونا تھا پھر اللہ بنے, اور اللہ سونے کے محتاج ہو گئے. تو قرآن میں سورہ قل ہو اللہ میں کہا اللہ الصمد, اللہ سونے کے محتاج نہیں, چاندی کے محتاج نہیں, اللہ تانبے پیتل لوہے لکڑے پتھر کے محتاج نہیں, اللہ کسی چیز میں سے نہیں بنے. ایک اور قصہ سنو. دنیا میں لوگ فیملی پوچھتے ہیں کہ بھئی آپ کی فیملی کون سی, آپ کا کٹمب کون سا, آپ کا خاندان کون سا, آپ کے ابا کون, آپ کی اماں کون, ایسے سوال جواب لوگ کرتے ہیں پروف کے لیے. تو بعض لوگ فالتو پوچھتے ہیں, بعض لوگ کسی کام سے پوچھتے ہیں. تو کچھ لوگوں نے آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سوال کیا کہ اللہ تعالیٰ کا حسب نسب کیا, اللہ کی فیملی کون سی, اللہ کا خاندان کون سا, اللہ کے ابا کون, اللہ کے اماں کون. یہ سب ایسے فالتو واہی تباہی سوال کیے. تو اس کے جواب کے اندر اللہ تعالیٰ نے قل ہو اللہ احد کی سورت اتاری, اور قل ہو اللہ کی سورت اتار کر کے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو جواب دے دیا گیا کہ اللہ تعالیٰ کی کوئی فیملی نہیں, اللہ کا کوئی کٹمب نہیں, اللہ کا کوئی خاندان نہیں, اللہ کے کوئی باپ نہیں, اللہ کے کوئی ماں نہیں. اللہ تعالیٰ کو کسی نے پیدا نہیں کیا اور اللہ تعالیٰ کی کوئی اولاد بھی نہیں ہے, اللہ تعالیٰ کے باپ دادا بھی نہیں ہیں, ماں دادی نانی بھی نہیں ہیں, اور بیٹے پوتے نواسے کچھ بھی نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ کی ذات فیملی سے, کٹمب سے, تمام چیز سے بالکل پاک ہے. اب دیکھو آیت میں کتنا پیارا لفظ آیا, قل ہو اللہ احد. احد کس کو کہتے ہیں؟ احد کہتے ہیں جس ذات کا کوئی جز نہ ہو, کوئی حصہ نہ ہو, کوئی ٹکڑا نہ ہو. دیکھو بعض مرتبہ کوئی چیز ایسی ہوتی ہے کہ وہ ایک ہے لیکن بہت ساری چیزوں کو ملا کر کے وہ ایک چیز بنتی ہے. جیسے کہ ایگزامپل کار لے لو, کار ایک ہے ٹیکسی,
لیکن اس میں اس کے ویل ہے، پہینڈے ہیں، اسی طریقے سے کاچ ہے، اندر بیٹھنے کی سیٹ ہے، اندر جو ہے پیٹرول کی ٹانکی ہے، کتنی ساری چیزوں کو ملا کر ایک کار بنتی ہے۔ تو بس احد لا کر کے یہ اشارہ ہو گیا کہ اللہ تعالی ہر اعتبار سے ایک ہے، ان کا کوئی جز نہیں، ان کا کوئی حصہ نہیں، ان کا کوئی پارٹ نہیں کہ بہت ساری چیزوں کو ملا کر کے اللہ کو بنایا ہو، ایسا بھی نہیں ہے۔ تو یہ احد کا لفظ بڑا جامع ہے واحد کے مقابلے کے اندر۔ تو اللہ تعالیٰ کی ذات، ان کا کوئی حصہ نہیں، کوئی جز نہیں، اللہ تعالیٰ کسی چیز کو ملا کر کے بنائے نہیں گئے ہیں۔ یہ ہیں قل ہو اللہ احد، اللہ الصمد۔ دیکھو بھائی، اس دنیا میں قسم قسم کے لوگ ہیں، بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو ہی نہیں مانتے، تو ان کو کہا گیا کہ قل ہو اللہ احد، وہ اللہ ایک ہے، موجود ہے۔ یہ پوری دنیا کی ہر چیز اللہ کو بتلاتی ہے۔ ایک فارسی میں بہت اچھی بات کسی نے کہی، ہر رویا کے الضمیر روید وحدہ لا شریک لہ گوید، یعنی زمین کے اندر سے جب کوئی درخت نکلتا ہے، کوئی پودا نکلتا ہے، تو پہلے ایک اس کی کوپل نکلتی ہے۔ آپ کوئی بھی چیز زمین کے اندر بو، زمین میں لگاؤ، گیہوں لگایا، چاول لگایا، جوار لگائی، باجرا لگایا، جب اس میں سے پودا نکلے گا، درخت نکلے گا، تو ایک نکلے گا۔ وہ ایک پودا کیا اعلان کرتا ہے کہ اللہ میرے بنانے والے ایک ہے۔ پھر بعد میں دو تین سب ہوتا ہے۔ ہماری عورتیں گھروں میں مونگ ہے، چنے ہیں، ایسی چیزوں کو پانی میں کپڑے میں بھگو کے رکھتی ہے، اور پھر اس کے اندر سے پودے چھوٹے چھوٹے نکلتے ہیں، تو اس کو پکا کے کھاتے ہیں۔ فڑنگا ویلا مک، فڑنگا ویلا چنا۔ تو یہ جو چیز ہیں، آپ خود اس میں تجربہ کر کے دیکھ لو کہ یہ مگ ہے، چنے ہیں، کتنے بھی سوکھے دانے ہیں، اس کو پانی میں بھگو، کپڑے میں بھگو، پھر اس کے اندر سے جب پودا نکلے گا تو پہلا ایک نکلے گا۔ یہ اعلان کرتا ہے کہ اس دنیا کو اور مجھ کو اور ساری کائنات کو بنانے والے ایک اللہ ہے۔ دوسری چیز، بعض لوگ اللہ کو مانتے ہیں لیکن اللہ کے ساتھ پارٹنر بھی مانتے ہیں، شریک بھی مانتے ہیں، بھاگیدار بھی مانتے ہیں کہ یہ سب اللہ کے شریک اور بھاگیدار ہے۔ تو کہہ دیا گیا قل ہو اللہ احد، اللہ کی ذات بھی ایک، اللہ صفات اور کمالات اور خوبیوں میں بھی ایک، ان کا کوئی شریک نہیں، ان کا کوئی پارٹنر نہیں، ان کا کوئی حصے دار نہیں ہے۔ سب چیزوں کا بہت پیارا رد کر دیا گیا۔ تو فرمایا کہ قل ہو اللہ احد، اللہ الصمد۔ صمد کس کو کہتے ہیں؟ وہ ذات، وہ اللہ کے تمام مخلوقات اپنی ضرورت پوری کرنے میں ان کے محتاج ہے، اور وہ اللہ کسی کے محتاج نہیں ہے۔ بہت دھیان سے صمد کا ترجمہ سنو۔ جنرلی ہم صمد کا ترجمہ کیا کر دیتے؟ بے نیاز، بے نیاز، بے نیاز۔ نہیں، بہت دھیان سے ترجمہ کرو۔ تیسر القرآن کے مؤلف نے یہی بہترین پیارا ترجمہ کیا، بہت عمدہ ترجمہ کیا، اور یہی حکیم الامت رحمت اللہ تعالی علیہ نے بھی یہی ترجمہ کیا۔ کیا ترجمہ کیا؟ اللہ الصمد، اللہ وہ ذات ہے کہ تمام مخلوق اپنی ضرورتوں میں اسی اللہ کے محتاج ہیں،
اور وہ اللہ کسی کے محتاج نہیں ہے. کتنا پیارا ترجمہ ہے. ایک ترجمہ صمد کا کیا ہے کہ جن سے بڑا کوئی سردار اور مالک نہیں. دنیا میں چھوٹے چھوٹے سردار ہیں, چھوٹے چھوٹے بادشاہ ہیں, لیکن سب سے بڑے سردار, سب سے بڑے مالک, سب سے بڑے وہ ہیں اللہ تعالیٰ. ان سے بڑا کوئی نہیں. یہ ہیں اللہ الصمد. اور آگے کیا فرمایا, لم یلد ولم یولد. اللہ تعالی نے کسی کو جنا نہیں, نہ اللہ کی کوئی اولاد ہے. اللہ تعالی کسی سے جنے نہیں گئے, پیدا نہیں ہوئے, اور اللہ کسی کی اولاد بھی نہیں ہے. تو اللہ ہمیشہ سے ہیں, ہمیشہ تک رہیں گے. دیکھو بھائی, بہت سارے لوگ نعوذ باللہ جہالت میں اللہ کی اولاد مانتے ہیں. کوئی کہتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں, کوئی کہتا ہے کہ حضرت عزیر اللہ کے بیٹے ہیں, کوئی کہتا ہے کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں. یہ سب غلط ہے. لم یلد ولم یولد. اللہ کسی کی اولاد نہیں اور اللہ کی کوئی اولاد نہیں. یہ بہت پیارا جو ہے بیان ہے اس کے اندر. آگے فرمایا, ولم یکن له کفواً احد. اللہ تعالیٰ کے برابر کوئی نہیں. اللہ تعالیٰ کے برابر کوئی نہیں ہو سکتا. کفو کس کو کہتے ہیں؟ دو شخصیت, دو ویکتی, ٹو پرسن, اپنے کمالات میں, اپنی خوبیوں کے اندر ایک دوسرے کے برابر ہوئے. ایسے برابر ہوئے کہ کسی میں کسی سے کوئی کمی نہ ہوئے, اس کو کہتے ہیں کفو. کہتے ہیں نہیں کہ بھائی یہ ڈاکٹر صاحب ہے, دونوں ایک دم برابر برابر ہے, دونوں کا نالج, دونوں کا ایجوکیشن, دونوں کا ایکسپیرئنس, دونوں کی ڈگری, دونوں کا انوبھو, تجربہ, ہر چیز میں دونوں برابر برابر ہے, اس کو کہتے ہیں کفو. اسی طریقے سے کہتے ہیں کہ بھائی یہ لوہار ہے, یہ دونوں لوہار بالکل ایک جیسے ہیں. تو یہاں کیا کہا گیا, وَلَمْ يَكُلْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. اللہ کے برابر کوئی نہیں ہے, کوئی اللہ کے برابر ہو بھی نہیں سکتا ہے. کتنی پیاری یہ صورت ہے. ایمان کی انرجی, ایمان کی طاقت, ایمان کا پورا روحانی پاور اور خلاصہ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَد کے اندر اللہ تعالیٰ نے بیان فرما دیا. اب ذرا دھیان سے اس سورت کی فضیلتیں سنو. بہت پیاری پیاری فضیلت ہے اس سورت کی. ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عجیب بات فرمائی. اصل ہوا یہ تھا, حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ ایک آدمی نے سنا کہ ایک آدمی رات میں قل ہو اللہ پڑھ رہا ہے, بار بار پڑھ رہا ہے, کنٹینیوز قل ہو اللہ پڑھ رہا ہے. اب اس سننے والے نے جا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ حضور فلانے آدمی تو بس قل ہو اللہ ہی پڑھتے رہتے ہیں, قل ہو اللہ ہی پڑھتے رہتے ہیں. یعنی یہ کہنے والے نے حضور کے سامنے ایسی اسٹائل میں کہا کہ گویا کہ وہ اس کو چھوٹی بات سمجھ رہے تھے. ان کے کہنے کا مطلب کیا تھا؟ کوئی بڑی سورت پڑھتے, کوئی بڑی قرآن میں دوسری بڑی بڑی سپارے پڑھتے, یہ کیا کہ بس قلو اللہ بس بار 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 کنٹینیو وہی پڑھے. جب یہ بات حضور کے سامنے کہی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورہ قل ہو اللہ میں تو اللہ نے ایک تہائی, ون تھرڈ, ایک ترتیاؤنش قرآن کا ثواب رکھا ہے. یعنی جو ایک مرتبہ قل ہو اللہ پڑھ لے اس کو دس سپارے پڑھنے کے برابر اللہ تعالیٰ ثواب عطا فرماتے ہیں.
اور ایک مرتبہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو کہا کہ چلو میں تم کو ایک تہائی ایک ترتیاں اس قرآن پڑھ کے سناتا ہوں. صحابہ جمع ہو گئے, حضور نے قل ہو اللہ کی پوری سورت پڑھ دی. گویا کہ حضور نے پریکٹیکلی بتلا دیا کہ ایک مرتبہ قل ہو اللہ پڑھنے سے 10 سپارے پڑھنے کے برابر اللہ تعالی ثواب عطا فرماتے ہیں. اور یہ بھی دھیان سے سن لو کہ جو آدمی قل ہو اللہ سے محبت کرتا ہے تو اللہ تعالی سورہ قل ہو اللہ کی محبت کی برکت سے جنت میں داخل فرما دیں گے, جنت عطا فرما دیں گے اس سورت کی برکت سے. اس کی ایک حدیث میں آپ کو سناؤں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سپاہیوں کی جماعت بھیجی صحابہ کی, ایک صحابی کو امیر بنایا. اب یہ جو امیر صاحب تھے جب بھی نماز پڑھاتے تو ہر رکعت میں الحمد پڑھتے, پھر کوئی سورت پڑھتے, لیکن قل ہو اللہ بھی پڑھتے. یعنی الحمد کے بعد کوئی سورت پڑھی لیکن قل ہو اللہ ضرور پڑھتے تھے, ہر سورت میں ہر رکعت میں قل ہو اللہ ضرور پڑھتے تھے. www.tabligh.com جب یہ جماعت واپس آئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے امیر صاحب کی کارگزاری بیان کی گئی کہ امیر صاحب تو ہر نماز میں ہر رکعت میں الحمد اور سورت ملا کے قل ہو اللہ بھی پڑھتے تھے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے امیر صاحب کو پوچھا کہ بھائی تم کیوں ایسا کرتے تھے؟ امیر صاحب نے کہا کہ اس میں رحمان اللہ کی صفت بیان کی گئی, خوبی بیان کی گئی, اسی لیے مجھے بہت محبت ہے, اسی لیے میں پڑھتا ہوں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان امیر صاحب کو بتلا دو کہ اللہ تعالیٰ ان سے محبت فرماتے ہیں. یعنی جو آدمی قل ہو اللہ سے محبت کرے گا اللہ ان سے محبت کریں گے. اور ایک حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ جو آدمی قل ہو اللہ پڑھے اللہ تعالیٰ اس کو جنت عطا فرما دیں گے. عجیب فضیلت. اسی لیے قل ہو اللہ پڑھو اللہ محبت کریں گے, قل ہو اللہ پڑھو اللہ جنت عطا فرمائیں گے. میں ایک مرتبہ تانزانیہ گیا تھا, وہاں کی کیپیٹل ہے دار السلام. اسے تو دار السلام جنت کا نام ہے لیکن تانزانیہ کی کیپیٹل کا بھی نام ہے دار السلام. تو وہاں رمضان میں میں نے تراویح کی عجیب ترتیب دیکھی, وہ میں آپ کو سناتا ہوں. ہماری یہاں بہت سے لوگ 27 کو ختم کر کے الم طرح کی تراویح پڑھتے ہیں. اور الم طرح کی تراویح کیسے پڑھتے ہیں سب جانتے ہیں کہ پہلی 10 رکعت میں الم طرح سے قل اعوذ برب الناس پر گئے, پھر دوسری 10 رکعت میں الم طرح سے قل اعوذ برب الناس پر گئے. وہاں تراویح کا جنرل معمول, یعنی قرآن کی تراویح تو خاص خاص جگہ پر ہوتی, باقی جنرل تراویح وہ لوگ کیسے پڑھتے ہیں؟ پہلی رکعت میں الم طرح تو دوسری میں قل ہو اللہ, پہلی رکعت میں لی لا فی دوسری میں قل ہو اللہ, اس طرح وہ لوگ 20 رکعت پوری کرتے ہیں کہ پہلی رکعت میں کوئی بھی سورت پڑھیں گے لیکن دوسری رکعت میں قل ہو اللہ ضرور پڑھیں گے. مجھے بہت اچھا طریقہ لگا کہ بہت پیارا طریقہ ہے. تو میں نے بھی جب بھی ایسا موقع میرے سامنے آتا ہے میں بھی الحمدللہ اس کے اوپر عمل کر لیتا ہوں. اسی لیے میں آپ سب کو کہتا ہوں کہ ایک مرتبہ قل ہو اللہ پڑھنے پر 10 سپارے کا ثواب ملتا ہے. تو کم سے کم روزانہ صبح میں 3 مرتبہ قل ہو اللہ پڑھو, 3 مرتبہ درود پاک پڑھو, اور اپنے خاندان کے تمام مرحوموں کو پوری امت کو ایصال ثواب کر دو. کتنا ایزی اور آسان ایصال ثواب کرنے کا طریقہ ہے کہ 3 بار قل ہو اللہ پڑھی, 3 بار درود پاک پڑھا اور مرحوموں کو ایصال ثواب کر دیا, تو مرحوموں کو 30 سپارے کا ثواب مل جائے گا. کتنا آسان اور کتنا پیارا عمل ہے. اب دیکھو میں آپ کو بنگلے بنانے کی ترتیب بتلاؤں. بنگلے ہر ایک کو چاہیے, محل ہر ایک کو چاہیے. ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے 10 مرتبہ قل ہو اللہ پڑھی
اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک محل بنا دیں گے، اللہ اس کے لیے جنت میں ایک محل بنا دیں گے، جس نے ایک 10 مرتبہ قل ھو اللہ احد پڑھ لی اس کے واسطے. اب دیکھو، جب یہ حدیث سنی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی نے عرض کیا، یا رسول اللہ، اللہ کی قسم اس صورت میں تو ہم 10 مرتبہ قل ھو اللہ پڑھ کے اپنے لیے جنت میں بہت سارے محل بنا لیں گے. اس لیے کہ کتنا آسان، 10 مرتبہ قل ھو اللہ پڑھو، ایک محل بن گیا. اور حضور نے فرما دیا ہمارا ایمان ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ بہت بڑے دینے والے ہیں، بہت بڑے داتا ہے، جتنا بھی تم عمل کرو اللہ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے، بہت زیادہ انعام ہے، تم جتنے چاہے اتنے محل بنوا لو. اسی لیے میں آپ سب کو کہتا ہوں کہ 10 مرتبہ قل ھو اللہ پر ایک محل بن جاتا ہے. ابھی لاک ڈاؤن کا زمانہ ہے، گھروں میں بیٹھے ہو، میں آپ سب کو کہتا ہوں کہ تسبیحات پڑھتے ہو، قرآن پڑھتے ہو، روز کم سے کم ایک تسبیح قل ھو اللہ کی پڑھ لو. تو ایک تسبیح یعنی 100 مرتبہ قل ھو اللہ پڑھو گے تو 10 محل جنت میں بن جائیں گے. پھر ایک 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 ایک, ایک محل سب کے لیے ایصال ثواب کر دو، ایک دادا کا، ایک دادی کا، ایک اما کا، ایک ابا کا، ایک فلاں کا، ایک فلاں کا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، صحابہ کو، سب کو ایصال ثواب کر دو. کتنا پیارا عمل ہے. اللہ تعالی ہم سب کو یہ چھوٹے سے عمل سے بڑا فائدہ اٹھانے کی اور کمانے کی توفیق اور سعادت عطا فرمائے. گویا کہ سالٹ اینڈ سویٹ، چھوٹا اور میٹھا اور بہت بڑا یہ عمل ہے سورہ قل ھو اللہ احد کو پڑھنا. اسی لیے رمضان کا مہینہ آ رہا ہے، اور ابھی بھی جن لوگوں کو قرآن نہیں آتا میں ان کو کہتا ہوں کہ قرآن سیکھو. لیکن جب تک قرآن سیکھے چلتے پھرتے قل ھو اللہ پڑھتے رہو تو کتنا بڑا ثواب ملے گا. ایک ایک قل ھو اللہ پر 10-10 سپارے کا ثواب. کتنا آسان، کتنا آسان. جب بھی قبرستان سے گزرو قل ھو اللہ پڑھ کے ایصال ثواب کر دو. کسی کے انتقال کی خبر سنو قل ھو اللہ پڑھ کے ایصال ثواب کر دو. کتنا پیارا عمل ہے. اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ جو آدمی صبح میں 3 مرتبہ قل ھو اللہ پڑھے، شام میں 3 مرتبہ قل ھو اللہ پڑھے، 3 مرتبہ قل اعوذ برب الفلق پڑھے، 3 مرتبہ قل اعوذ برب الناس پڑھے، یعنی 3 مرتبہ قل ھو اللہ، 3 مرتبہ قل اعوذ برب الفلق، 3 مرتبہ قل اعوذ برب الناس، صبح میں پڑھو، شام کو پڑھ لو، تو اللہ تعالیٰ ہر بلا سے حفاظت کریں گے، اللہ ہر مصیبت سے حفاظت کریں گے، اللہ ہر بلا سے بچانے کے لیے کافی ہے. تو میں آپ سب کو نصیحت کرتا ہوں کہ ابھی جو ماحول چل رہا ہے صبح و شام 3 مرتبہ قل ھو اللہ، 3 مرتبہ قل اعوذ برب الفلق، 3 مرتبہ قل اعوذ برب الناس پڑھ لو، اور جو ہے اللہ تعالی ہماری حفاظت کرنے کے لیے کافی شافی ہو جائیں گے. ایک حدیث میں تو عجیب بات فرمائی، ایک روایت میں، کہ تورات، زبور، انجیل، قرآن، چاروں بڑی آسمانی کتاب میں اللہ تعالی نے یہ تینوں سورت اتاری تھی، قل ھو اللہ، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس. یہ اتنی بڑی فضیلت والی سورت ہے کہ اللہ نے بہت پہلے تورات اتاری، زبور اتاری، انجیل اتاری، تینوں سورتوں، چاروں کتابوں کے اندر اللہ تعالی نے یہ تینوں سورتوں کو اتارا تھا. اس سے اندازہ لگاؤ کہ کتنی بڑی فضیلت والی سورت ہے. اور میں آپ کو جو ہے نا ایک عجیب بات بتلا دوں، یہ صبح شام کی تو فضیلت میں نے آپ کو بتلا دی کہ صبح میں 3 مرتبہ، شام میں 3 مرتبہ، یہ 3-3 سورت پڑھ لو، اللہ ہر بلا مصیبت سے حفاظت کریں گے. ایک اور عمل دھیان سے سن لو رات کو سوتے وقت کا. قل یا ایھا الکافرون کی جب تفسیر ہوئی تھی تو آپ کو بتلایا تھا
کہ رات کو پلنگ پر بستر پر بیٹھ کر ایک مرتبہ کلیۃ الکافرون پڑھ لی, اس کے بعد کیا کرنے کا؟ کہ ایک مرتبہ قل ہو اللہ, ایک مرتبہ قل اعوذ برب الفلق, ایک مرتبہ قل اعوذ برب الناس, یہ تینوں سورت ایک ایک مرتبہ پڑھ کے اپنے ہاتھ پر فوک مارو اور پورے بدن پر پھرا دو, پہلے منہ پر, پھر سینے پر, پھر پیٹ پر, پھر پیر پر, پھر پیچھے پیٹھ پر, کمر پر, پھر نیچے تک. پھر دوسری مرتبہ قل ہو اللہ, قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ برب الناس پڑھو. دونوں طریقے ہیں, پڑھتے وقت دونوں ہتھیلی کو منہ کے سامنے رکھو, یا یہ کہ جو ہے پڑھ کے دونوں ہتھیلی کے اوپر پھونک مارو, دم کرو اور پھر پورے بدن پہ پھراؤ. پھر تیسری مرتبہ قل ہو اللہ, قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ برب الناس پڑھ کے دونوں ہتھیلی پر دم کرو اور پورے بدن پر پھرا لو. تو آج سے یہ سلسلہ شروع کرو, یہ صبح و شام کا الگ ہے, قل ہو اللہ, قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ برب الناس, تین تین مرتبہ پڑھنے کا, اور یہ رات کو سوتے وقت کا اسپیشل الگ بتلا رہا ہوں. قل یا ایھا الکافرون ایک مرتبہ, پھر قل ہو اللہ, قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ برب الناس ایک مرتبہ پڑھ کے دونوں ہتھیلی پر پھونک مار کے پورے بدن پر پھرانے کا, پھر دوسری مرتبہ, پھر تیسری مرتبہ, اس طرح کر کے سو جاؤ. اللہ تعالی ہم سب کو حدیث میں, یہ حدیث میں آئی ہوئی چیز ہے, یہی طریقہ اور اسی ترتیب سے کرنا حدیث میں آیا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو حدیث میں آئی ہوئی ان چیزوں پر یقین عطا فرمائے, اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اس کے فائدوں سے, اس کی برکتوں سے اللہ تعالی دنیا اور آخرت میں ہم سب کو مالا مال فرمائے. آج شب برات ہے رات میں, تو شب برات کے سلسلے میں انشاءاللہ ضروری بیان 8:30 بجے انشاءاللہ آن لائن ہوگا. آپ تمام حضرات جو ہے اسی ترتیب سے التبلیغ.com پر بھی آ جاوے اور نورانی مکاتب مکسلر کے اوپر بھی آ جاوے, اور انشاءاللہ العزیز شب برات کا بیان ہوگا 8:30 بجے انشاءاللہ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین.